یہ دوستو آج ماشاءاللہ سے آپ کو پورے فارم کا مال دینا ہے۔ جمعرات کی ایک خاص آفر دینے والا ہوں آپ کو شاہزیب گوٹ فارم کی طرف سے۔ ویڈیو کمپلیٹ دیکھنی ہے، آج بڑا ہی آپ کو مزہ آنے والا ہے۔ لوگوں کا بھی ریٹ چیک کرتے ہیں، ان کی بھی ماشاءاللہ سے چیزیں آپ لوگ دیکھتے ہیں، لیکن یہ آپ لوگ چیزیں آج دیکھیں بالکل ہی گلابی پٹھے ہیں گوٹ فارمنگ والے، کیونکہ شوقین بھائیوں کے لیے نا شوقیہ ویڈیو دکھا رہا ہوں۔ یہ آپ لوگ چیزیں چیک کریں، ٹھیک ہے میرے پیارے بھائی؟ یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں۔ اب یہاں ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں، آپ کو ایک ایک کر کے جانور دکھاتے ہیں، ٹھیک ہے میرے پیارے بھائی؟ یہ آپ لوگ دیکھیں نا ماشاءاللہ، یہ دیکھیں سر، الحمدللہ سے ہم لاتے ہیں جانور چن چن کے اور ہیرے ماشاءاللہ سے نایاب چیزیں، تاکہ آپ کو شکایت نہ ملے۔ آپ کے علاقے میں کوئی چیز آئے نا تو لوگ کہیں واقعی شاہزیب بھائی نے کوئی گفٹ بھیجے ہمیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں میرے تمام دوست خیر و عافیت سے ہوں گے، جہاں بھی ہوں گے اللہ تعالیٰ کے حفظ و امان میں ہوں گے۔ پیارے دوستو، آج الحمدللہ سے جمعرات کا دن ہے۔ آج آپ سب دوستوں کی دعاؤں کے ساتھ اور اللہ تعالیٰ کے رحم و کرم اور فضل کے ساتھ جمعرات کی آپ کو ایک اسپیشل آفر دینے والے ہیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے ہفتے میں ہم ہر بار کوشش کرتے ہیں اپنے دوستوں کو ایک اسپیشل ویڈیو دکھاتے ہیں۔ اکثر دوست مجھے کمنٹ کر رہے تھے کہ یار شاہزیب بھائی آپ ہر بار خصی بکروں کی ویڈیو لگاتے ہیں یا بڑے بکرے ہی دکھا رہے ہیں، کوئی بکریاں بھی دکھائیں جن دوستوں نے فارمنگ کرنی ہے۔ تو آج میں اپنے دوستوں کو فارمنگ والا مال دکھا رہا ہوں میرے پیارے بھائی۔ یہ 2، 4، 6، 8 یہ بڑی پٹھیں دکھا رہا ہوں آپ کو، جو کراس شدہ پٹھیں ہیں، اور اس کے بعد 4 پٹھیں آپ کو دکھانی ہے، وہ تقریباً الحمدللہ سے 1 سے 1.5 مہینے کے اندر کراس ہونا شروع کر دیں گی۔ یہ 8 پٹھیں یہ ہیں، ٹوٹل 12 کی لاٹ آپ کو دکھانی ہے۔ دانتوں میں ماشاءاللہ سے ساری کی ساری دانتوں میں ساری 2 دانت ہیں، 1، 2 جو ہوگی تقریباً اس کے اندر کھیری ہوں گی، باقی 4 جو ہے نا وہ بھی کھیری ہیں۔ ایک ایک کر کے اپنے دوستوں کو جانور دکھاتا ہوں۔ پہلے وہ جو 4 فیمیل ہیں وہ بھی آپ کو دکھاؤں گا انشاءاللہ سے۔ ویڈیو ہماری کمپلیٹ دیکھنی ہے۔ اگر آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو، آپ نے ہمارے یوٹیوب چینل شاہزیب گوٹ فارم کو ضرور سبسکرائب کرنا ہے اور زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا ہے۔ انشاءاللہ سے آپ کا بھائی آپ کے لیے مزید اچھی اور نیو ویڈیو لے کر آتا رہے گا۔ باقی میرے دوستوں، مال لینا یا نہ لینا ایک نصیب کی بات ہوتی ہے۔ دل کھول کے لائک کریں اور ایک بار ہمارے فارم کا وزٹ کریں، انشاءاللہ سے آپ کے لیے ہمیشہ اچھی اور نیو ویڈیو لے کر آتے رہیں گے۔ یہ 50 بکریوں میں سے میں نے چھانٹی کر کے یہ بکریاں نکالی ہیں، اس لیے نکالی ہیں تاکہ اور بھی لوگ ویڈیو بناتے ہیں، آپ کو پتہ ہے، لیکن آپ کا بھائی جب آپ کے لیے ویڈیو بناتا ہے نا ایک ایک کر کے اور محنت کر کے، چاہے ہمارے پاس 10 جانور ہوں 20 جانور ہوں، ہم کوشش کرتے ہیں اپنے دوستوں کو ایک ایک کر کے جانور دکھائیں۔ ابھی وہ 4 فیمیل جو چھوٹی ہیں وہ بھی دکھاتا ہوں، پھر ان میں سے ایک ایک کر کے جانور دکھاؤں گا۔ ویڈیو ہماری کمپلیٹ دیکھنی ہے۔ سستا پیکیج ہوگا میرے پیارے بھائی، کیونکہ آپ کو پتہ ہے قربانی کی وجہ سے ریٹ بہت ہی سستا جا رہا ہے۔ ابھی آپ کو دکھاتا ہوں، ٹھیک ہے میرے بھائی؟ اچھا دوستو، یہ ماشاءاللہ سے آپ کو ان کے حوانے وغیرہ دکھا دیتا ہوں، یہ آپ لوگ چیک کر لینا۔ یہ نمبر 1 پہ آ رہی ہے، 2 نمبر، 3 نمبر، اور یہ 4، اور یہ 5، 6، 7، اور یہ دوستو الحمدللہ سے 8 نمبر پہ۔ یہ 8 فیمیل یہ آپ لوگ چیک کر سکتے ہیں، بالکل ہی زبردست روڈ کلاس چیزیں۔ جو 4 دکھانی پہلے وہ بھی آپ کو دکھاتا ہوں ویڈیو میں، اس کے اندر آپ کو ایک ایک کر کے بھی دکھاؤں گا۔ ویڈیو ہماری کمپلیٹ دیکھنی ہے۔ یہ دیکھیں میرے پیارے دوستو، اس چیز کا شوق کریں، خود بھی کاروبار کریں اپنا، اور اپنے آنے والی نسل کے بارے میں سوچیں، کیونکہ کسی کا یہ آپ کی محتاجی نہیں ہے، آپ کا ایک اپنا کاروبار ہے الحمدللہ سے، ٹھیک ہے میرے پیارے بھائی؟ اپنے کاروبار کرنے میں ایک مزہ ہی الگ ہے، کسی کی محتاجی کرنے سے بہتر ہے اپنا کاروبار کریں۔ دبئی سعودیہ میں جاتے ہیں، قطر میں جاتے ہیں لوگ 10 لاکھ 12 لاکھ 15 لاکھ لگا کے جاتے ہیں، یہیں آپ لوگ 3-4 لاکھ لگا کے کم سرے سے سٹارٹ کریں۔ میں یہ نہیں کہتا کہ آپ ایک ساتھ لے لیں، اگر آپ اس میں سے 2 لیں 4 لیں 5 لیں وہ بھی آپ کو مل جائیں گے۔ ابھی میں دوسری 4 آپ کو دکھا کے پھر ایک ایک کر کے بڑی دکھاتا ہوں، پھر 4 وہ والی بھی دکھاؤں گا۔ دوستو یہ 4 فیمیل ماشاءاللہ سے یہ کھڑی ہیں، ابھی ان کو تقریباً کراس ہونے میں 2 مہینے لگیں گے، تقریباً 1.5 مہینہ، کیونکہ ہم ان کا بھی بتا دیجیے کراس ہے، لیکن جھوٹ بولنا ہماری عادت نہیں ہے۔ یہ دیکھیں پیاری چیزیں ماشاءاللہ سے، بالکل ہی خوبصورت۔ اس کے ساتھ اگر آپ لوگ کہیں گے ایک میل آپ کو ایک ڈال دیں گے، اس کے اندر ہیں ویسے یہ 4 فیمیل ہیں، اور ان کا بھی ریٹ آپ کو پہلے بتا دیتا ہوں۔ جو بھائی پہلے رابطہ کرے گا پہلے ان کا ریٹ بتاتا ہوں، پھر وہ والی ایک ایک کر کے دکھاتا ہوں تاکہ یہ پھر ویڈیو زیادہ لمبی نہ بنے۔ دوستو ویسے تو ان کا ریٹ تھا 1 لاکھ روپے، لیکن یہ 1 لاکھ نہیں ہے، آج آپ کو مناسب ریٹ دوں گا۔ جو بھائی پہلے رابطہ کرے گا نا انشاءاللہ سے یہ آپ کو مل جائیں گے۔ یہ آپ کو فائنلی سیٹ جو ملے گا نا یہ آپ کو 22,000 کے حساب سے ملے گا۔ اگر چاروں کوئی بھائی ایک ساتھ لے گا نا، مزید بھی آپ کو اوپر والا 3,000 ڈسکاؤنٹ ہوگا، یہ 85,000 روپے ملیں گی۔ یہ 4 فیمیل، یہ 2 نمبر پہ آ رہی ہے، وہ والی دکھاؤ یار دونوں، اور یہ آ رہی ہے نمبر 3 پہ، کیونکہ ہمارا فوکس بڑے پہ جانوروں پہ ہے، وہ آپ کو ایک ایک کر کے دکھاتے ہیں۔ یہ اسی طرح کی تیار ہوں گی میرے بھائی الحمدللہ سے، یہ آپ لوگ چیک کر لیں۔ ابھی یہ آ رہی ہے نمبر 4 پہ، یہ 4 ملیں گی آپ کو فائنل اگر ایک ساتھ لوگے نا یہ 85,000 کے اندر فائنل ملیں گی ڈسکاؤنٹ کے ساتھ۔ یہ چاروں آپ نے جانور چیک کر لیے میرے بھائی الحمدللہ سے، آپ لوگ چیک کر لیں ان کی کوالٹی اور ان کی خوبصورتی۔ ابھی پیچھے میں چل کے آپ کو ایک ایک کر کے بڑی بکریاں بھی دکھاتا ہوں، یہ چلا پھرا کے بھی دکھاؤں گا انشاءاللہ سے۔ دوستو ماشاءاللہ سے یہ آ رہی ہے نمبر 1 پہ فیمیل آ رہی ہے۔ اس بکری کی کوالٹی دیکھ لیں اور اس
اس کی خوبصورتی آپ دوستوں کے سامنے بہت ہی نایاب اور اوٹ کلاس چیز ہے ماشاءاللہ سے۔ اس طرح کی بکریاں رکھیں میرے پیارے بھائی، یہی بکری جب 2 بچے دے دے گی نا، الحمدللہ سے آپ کی بکری نارملی آپ لوگ لاکھ کی نہ بیچیں، 80 کی بھی نہ بیچیں میرے پیارے بھائی، 2 بچوں کے ساتھ 70 کی تو آرام سے بکتی ہے نا، یا نہیں بکتی؟ یہ آنے والی جو نسل ہے آپ ان کی خود تیار کریں۔ یہ نمبر 1 پہ آ رہی ہے میرے پیارے دوستو۔ گوٹ فارمنگ کرنا ہمارے پیارے نبی پاک کی سنت ہے، الحمدللہ سے ان سے پہلے بھی جتنے پیغمبر گزرے ہیں سب نے بکریاں رکھی تھی، آپ لوگ بھی بکریاں رکھیں۔ بکری رکھنے سے گھر میں برکت ہوتی ہے، کاروبار میں بھی برکت ہوتی ہے۔ یہ میں اپنے کاروبار کرنے کے لیے نہیں کہہ رہا ہوں، یہ میرے پیارے بھائی آپ لوگ ریکارڈ چیک کر لیں کسی بھی، یعنی کہ یہ تو اس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں بھی فرما دیا ہے، حدیثوں میں بھی فرما دیا ہے۔ بکری ماشاءاللہ سے بڑی الحمدللہ سے عاجزی والا جانور ہے، ٹھیک ہے میرے پیارے بھائی۔ یہ آ رہی ہے نمبر 1 پہ، ابھی آپ کو 2 نمبر والی دکھاتا ہوں۔ اچھا دوستو، ماشاءاللہ ہم بھی ویڈیو اس لیے بناتے ہیں تاکہ آپ کو ہر چیز صحیح نظر ہے۔ میں ابھی قریب سے دیکھوں، یہ دور سے جانور دکھا رہا ہوں، یہ دیکھیں، یہ چیز میں آپ کو دکھاتا ہوں میرے بھائی۔ میں کہتا ہوں آپ لوگ اچھی چیز لیں اور اچھی چیز کی تیاری کریں۔ یہ آ رہی ہے نمبر 2 پہ، 3 نمبر والی لے آ یار دوستو ماشاءاللہ سے۔ یہ آ رہی ہے نمبر 3 پہ فیمیل، یہ بھی آپ لوگ چیک کر لیں، بالکل ہی زبردست اور اوٹ کلاس چیز ہے۔ محنت کرتے ہیں، ان کو سجاتے ہیں جیسے دلہن سجتی ہے نا، الحمدللہ سے ہم بھی ان کو ویسے سجاتے ہیں۔ یار جانور کو سجانا بھی اچھی بات ہے، خوبصورتی آتی ہے جانور کے اندر ماشاءاللہ سے۔ اور جیسے سجا کے ابھی ہم ویڈیو بنا رہے ہیں نا، یہ ویسے ہی آپ کے لیے بھیجیں گے۔ یہ آ رہی ہے نمبر 3 پہ، 4 نمبر والی لے آ یار، یہ دیکھیں نکوڑے اور ان کی کوالٹی اور ان کی خوبصورتی۔ 4 نمبر والی دکھاؤ یار۔ یہ آ رہی ہے میرے پیارے دوستوں نمبر 4 پہ۔ ویڈیو کمپلیٹ دیکھنی ہے، آپ کو چلا پھرا کے بھی دکھاؤں گا، انشاءاللہ سے آپ کو مزہ آئے گا۔ یہ آ رہی ہے نمبر 4 پہ، تو ابھی آپ کو 5 نمبر والی دکھاتا ہوں۔ یہ جمعرات کی ایک آپ کو اسپیشل آفر دینے والوں میرے پیارے بھائی، الحمدللہ سے۔ ان کا ریٹ بھی آپ کو بتا دیتا ہوں، جو خوش نصیب بھائی ہوگا نا انشاءاللہ سے آپ کو مل جائے گی۔ یہ آ رہی ہے نمبر 5 پہ۔ تو میرے پیارے بھائی نہ تو 35 ہے نہ تو 32 ہے، بالکل ہی مناسب ریٹ۔ یہ بھی فائنل آپ کو مل جائیں گی۔ یہ 30,000 کے حساب سے فائنل ریٹ ہوگا، اس کے اندر کمی پیشی نہیں ہوگی۔ اگر آپ لوگ کہتے ہیں کہ شادی پہ ان کا بریڈر بھی مزید ڈال دیں تو وہ بھی ڈال دوں گا، یعنی کہ نیکسٹ آپ لوگ جب ان کو کراس کرواؤ تو باقی الحمدللہ سے دوستو آ رہی ہے نمبر 5 پہ۔ ابھی آپ کو 6 نمبر والی دکھاتا ہوں دوستو ماشاءاللہ سے۔ یہ آ رہی ہے نمبر 6 پہ فیمیل۔ اس بکری کی بھی کوالٹی دیکھ لیں اور ان کی خوبصورتی آپ دوستوں کے سامنے الحمدللہ سے۔ یہ 6 جانور آ چکے ہیں، ابھی 7 نمبر اور 8 والا دکھا کے پھر آپ کو جانور چلا پھرا کے دکھاتا ہوں۔ لے آ یار اپنے دوستوں کے لیے، لے آ۔ یہ دیکھیں، ہم دیکھیں 10 جانور 12 کی ویڈیو لگائی ہے، تقریباً 4 بندے محنت کر رہے ہیں الحمدللہ سے، اس لیے محنت کر رہے ہیں تاکہ آپ کو اچھی سے اچھی چیز دیں اور آپ لوگ اچھی چیز کی سلیکشن کر سکیں۔ یہ 7 پہ آ چکی ہے، ابھی آپ کو دوستو 8 نمبر والی دکھاتا ہوں۔ یہ دیکھیں اوریجنل گلابی چیزیں۔ تو امید کرتے ہیں میرے دوستوں کو آج کی میری ویڈیو پسند آئی ہو۔ آپ نے میرے یوٹیوب چینل شادیب گوٹ فارم کو ضرور سبسکرائب کرنا ہے اور لائک کرنا ہے۔ مزے کی بات ہے، ساری ہیلدی ہے میرے بھائی، کوئی نقص والا جانور ہوگا وہ ہمارا ہوگا، بیمار ہوگا ہمارا ہوگا، گارنٹی ہوگی۔ آپ لوگ باقی کارگو کروانا چاہیں پورے پاکستان کے اندر، کارگو کے جو ڈیلیوری چارجز ہیں وہ تقریباً 700 سے لے کے 1000 روپے تک ہیں۔ کہیں ایسا علاقہ ہوتا ہے جہاں گاڑی والا 1000 لیتے ہیں، نہیں تو عموماً 800 یا 1000 روپے لیتے ہیں۔ 8 جانور ٹوٹل 12 ہیں، ٹھیک ہے میرے پیارے بھائی۔ یہ آپ کو ریٹ مل گئے ہیں، ابھی میں آپ کو سارے جانور ایک ساتھ چلا